ناصر کیا کہتا پھرتا ہے کچھ نہ سنو تو بہتر دیوانہ ہے دیوانے کے منہ نہ لگو تو بہتر ہے کپڑے بدل کر بال بنا کر کہاں چلے ہو کس کے لیے رات بہت کالی ہے ناصر گھر میں رہو تو بہتر نئے کپڑے بدل کر جاؤں کہاں اور بال بناؤں کس کے لیے نئے کپڑے بدل کر جاؤں کہاں اور بال بناؤں کس کے لیے وہ شخص تو شہر ہی چھوڑ گیا وہ شخص تو شہر ہی چھوڑ گیا میں باہر جاؤں کس کے لیے نئے کپڑے بدل کر جاؤں کہاں جس دھوپ کی دل میں ٹھنڈک تھی وہ دھوپ اسی کے ساتھ گئی جس دھوپ کی دل میں ٹھنڈک تھی وہ دھوپ اسی کے ساتھ گئی دن جلتی بلتی گلیوں میں دن جلتی بلتی گلیوں میں اب خاک اڑاؤں کس کے لیے وہ شخص تو شہر چھوڑ گیا میں باہر جاؤں کس کے لیے نئے کپڑے بدل کر جاؤں کہاں اس کے لیے اوروں سے بھی ملنا پڑتا تھا وہ شہر میں تھا تو اس کے لیے اوروں سے بھی ملنا پڑتا تھا اب ایسے ویسے لوگوں کے اب ایسے وہ شخص تو شہر چھوڑ گیا میں باہر جاؤں اس کے لیے نئے کپڑے بدل کر جاؤں کہاں شہر میں اس کا بدل ہی نہیں کوئی ویسا جانے غزل ہی نہیں
अब शहर में उसका बदल ही नहीं, कोई वैसा जाने गजल ही नहीं। ऐवाने गजल में लफ्जों के, ऐवाने गजल में लफ्जों के गुलदान सजाऊं किसके लिए। वो शख्स तो शहर छोड़ गया, मैं बाहर जाऊं किसके लिए। नए कपड़े बदल कर जाऊं कहाँ। सुनसान पड़ी है घर की फजा, मुद्दत से कोई आया न गया, सुनसान पड़ी है घर की फजा। इन खाली कमरों में नासिर, इन खाली कमरों में नासिर, अब शम्मा जलाऊं किसके लिए। वो शख्स तो शहर छोड़ गया, वो शख्स तो शहर छोड़ गया, मैं बाहर जाऊं किसके लिए। नए कपड़े बदल कर जाऊं कहाँ, जाऊं कहाँ, जाऊं कहाँ।